कराची के भाई ने कहा कि सिंध हाउस में हमारे एमपीएस को नहीं छोड़ा गया, तो बिलावल तेरा गवर्नर भी केपी हाउस में नहीं घुसेगा। तेरा गवर्नर जो है वो केपी हाउस में नहीं आएगा। मैं तुझे दिखाऊंगा यहाँ पर कि तेरा गवर्नर केपी हाउस में नहीं आएगा। उसके लिए गवर्नर हाउस बना ले या सिंध हाउस में जगह दे दे उसको। ये रवैया अगर तुम समझते हो तुम इख्तियार करोगे, पूरे पाकिस्तान तुम्हारी मलकियत है, ये तुम्हारी भूल है, ये तुम्हारी भूल है। और फिर अगर मैंने तुम्हें ये कह दिया कि तू फिर गवर्नर हाउस आके दिखा मुझे, तेरे अपने गवर्नर के होते हुए, तो फिर मैं तुझे चैलेंज करूंगा, तू फिर आके दिखा मुझे। ये कोई रवैया नहीं है, ये कोई तरीका नहीं है। अगर तुम ये समझते हो कि तुम मुझे उठा के कराची ले गए थे, मुझे मजबूर ना करो, तुम्हारे बंदे उठा के मैं केपी ला सकता हूं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मेरे तमाम मुअज़्ज़िज़ पार्लियामेंटेरियंस पूरे पाकिस्तान के, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप, मेरे मुअज़्ज़िज़ भाई और बहनें, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं आप सब लोगों को सलाम पेश करता हूं कि जिन मराहिल से गुजर के आप लोग फॉर्म 45 के तहत पहुंच गए और कुछ नहीं पहुंच सके, इंशाअल्लाह आज जो एक फ़ैसला आया है तो उससे साबित होता है कि अगर आप डटे रहें नज़रिए के ऊपर तो कोई ताकत आपको नहीं रोक सकती। और इंशाअल्लाह जो बाकी हमारे भाई हैं, बहनें हैं, इंशाअल्लाह हम उनको यकीन दिलाते हैं कि हमारे मकसद में जिस तरह इमरान खान को हमने सबसे पहले आज़ाद कराना है, साथ ही इमरान खान ने कहा कि मुझे पहले अपना मैंडेट मिलेगा, मैंडेट मैं लेके रहूँगा। तो इमरान खान कह रहा है कि मैंडेट लेगा तो हम मैंडेट लेके रहेंगे। और ये मैंडेट हम अभी तो मांग रहे हैं, हमें उम्मीद है अदालतों से, निज़ाम से कि अपनी इस्लाह करेगा और दे देगा, वरना फिर छीन के लेना हम जानते हैं। इंशाल्लाह फिर हम छीन के भी ले लेंगे। एक 5 सेकंड के लिए सारे लोग इमरान खान की आंखों में देखें, जरा 5 सेकंड लगातार देखें आप सारे। इमरान खान की आंखों में आपको पहली बात जो मिलेगी वो ये मिलेगी कि हारता वो है जो हार मान लेता है। ये सारी उम्र सिखाया है उसने हमें। और आज इस पूरी रियासत से लड़कर अगर फिर भी हम यहाँ पहुंचे हैं तो उसकी वजह यह है कि हमने इस बात के ऊपर अपना ईमान लाया था कि हारता वो है जो हार मान लेता है। उसके बाद इमरान खान ने हमें सिखाया खौफ का बुत तोड़ो। आज हम खौफ के बुत तोड़ चुके हैं। आज जान चुकी है और रियासत के जुल्म जबर की इंतहा करने के बाद भी वो लोग जिंदा हैं, वो लोग मौजूद हैं कि जो टूट नहीं सकते। मर सकते हैं, टूट नहीं सकते। ये हमने साबित किया है। तीसरा, मैं का बुत तोड़ने का कहा इमरान खान ने हमेशा। हम में से बहुत से लोगों ने अभी मैं का बुत नहीं तोड़ा। अपनी मैं से हम में से बहुत लोग नहीं निकले। मैं सबसे रिक्वेस्ट करता हूं कि मैं का बुत भी तोड़ दो। मैं का बुत तोड़ो। अगर आपकी तनकीद से इमरान खान की काज को नुकसान पहुंच रहा है तो आप ज्यादती कर रहे हैं, आपकी किसी से नहीं बनती। लेकिन अगर आप उस अपनी ज़ात की वजह से, अपनी मैं की वजह से कोई ऐसी तनकीद करते हैं या अपनी ज़ाती अना को आप तस्कीन पहुंचाते हैं और उससे इमरान खान की काज को नुकसान हो रहा है, तो हम कभी भी ऐसे शख्स को भी माफ़ नहीं करेंगे। ये भी मैं बरमला यहाँ पे कह रहा हूँ। वो हमारा उतना ही बड़ा मुजरिम है जितने मुजरिम हमारे ये बाकी लोग हैं। अब चूँकि वक्त कम है, मैं तो 2-3 बातें आपको बताना चाहता हूँ कि हमारे कराची के भाई ने कहा कि सिंध हाउस में हमारे एमपीएस को नहीं छोड़ा गया, तो बिलावल तेरा गवर्नर भी केपी हाउस में नहीं घुसेगा। तेरा गवर्नर जो है वो केपी हाउस में नहीं आएगा। मैं तुझे दिखाऊंगा यहाँ पर कि तेरा गवर्नर केपी हाउस में नहीं आएगा। उसके लिए गवर्नर हाउस बना ले या सिंध हाउस में जगह दे दे उसको। ये रवैया अगर तुम समझते हो तुम इख्तियार करोगे, पूरे पाकिस्तान तुम्हारी मलकियत है, ये तुम्हारी भूल है, ये तुम्हारी भूल है। और फिर अगर मैंने तुम्हें ये कह दिया कि तू फिर गवर्नर हाउस आके दिखा मुझे, तेरे अपने गवर्नर के होते हुए, तो फिर मैं तुझे चैलेंज करूंगा, तू फिर आके दिखा मुझे। ये कोई रवैया नहीं है, ये कोई तरीका नहीं है। अगर तुम ये समझते हो कि तुम मुझे उठा के कराची ले गए थे, मुझे मजबूर ना करो, तुम्हारे बंदे उठा के मैं केपी ला सकता हूं। हम पाकिस्तान के आइन की पासदारी करते हैं, कानून का एहतराम करते हैं। हमें इस शख्स इमरान खान ने चीज सिखाई है। आज वो जेल में है, वो जितने हुक्म देगा फिर तुम्हें हम बताएंगे कि उसके हुक्म के बाद अब होता क्या है। उसके हुक्म का इंतजार सिर्फ और सिर्फ हमारे और तुम्हारे दरमियान रुकावट है। ये मैंडेट चोरी करके जो तुम आए हो और जो तुम्हें लाए हैं, उनको एक पैगाम है, बड़ा खुला पैगाम है कि तुम्हारी तो जितनी ताकत थी हम देख चुके हैं।
اب تو تم ہمارے سامنے ایکسپوز ہو چکے ہو. اس کے بعد تم ایک کام کر سکتے ہو اور وہ ہے کہ تم مار سکتے ہو جان سے. اور یہ ہمارا ایمان ہے کہ موت اللہ کے ہاتھ میں ہے. جتنا دکھانا تھا, جتنا تڑپانا تھا, جتنی بیسی کرنی تھی, گھروں میں گھسنا تھا, بے پردگی کرنی تھی, جبر کرنا تھا, ٹارچر کرنا تھا, وہ تم کر چکے ہو. اب اس کے بعد تمہارے پاس صرف اور صرف ایک چیز ہے, اور وہ اسے تم ہمیں ڈرا نہیں سکتے, کیونکہ وہ موت ہے. اور موت صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے. اور اللہ کے ہاتھ میں اگر موت ہے تو اگر ہمارا وقت مقرر ہے, ہمارا ایمان ہے, پھر تمہارا وقت بھی مقرر ہے. ذرا اس کو بھی سوچو, پھر وہ وقت تمہارے پہ بھی آ سکتا ہے, کیونکہ وقت تو مقرر ہے. تو میں یہ میسج دیتا ہوں, جس طرح عمر ایوب صاحب نے بات کی کہ 9 مئی کے اوپر آپ جھنڈا لہرائیں تحریک انصاف کا. تحریک انصاف کے جھنڈے کے ساتھ, تحریک انصاف کے جھنڈے کے ساتھ پاکستان کا جھنڈا ایک ہی ڈنڈے پہ لگا لو. یہ پیغام میں پورے پاکستان کو دے رہا ہوں, بحیثیت وزیر اعلیٰ صوبہ خیبر پختونخوا دے رہا ہوں کہ ایک ہی ڈنڈے پہ 2 جھنڈے لگاؤ, ایک پاکستان کا, ایک تحریک انصاف کا. اور تم سے کوئی وہ ڈنڈا اور جھنڈا چھینتا ہے, مجھے ویڈیو بھیجو. جو ایسے چور, جو سپاہی ہوگا اس پہ خیبر پختونخوا میں غداری کا پرچہ ہوگا پاکستان کے آئین کے مطابق. اور پھر وہ آئے گا جب یہاں پر, پھر وہ جو ہماری روایت ہے نا عزت دینے والی, پھر وہ روایت نہیں ہوگی, وہ عزت دینے والی روایت نہیں ہوگی. وہ روایت پھر ہوگی وہ روایت جس طرح ہمارے آباء و اجداد نے پہلے اسلام کی جگہ لڑی, پھر تحریک پاکستان کی جگہ لڑی. تو آج پھر ہمیں مجبور نہ کرو کہ آج حقیقی آزادی کے لیے ہم اس جنگ پہ مجبور ہو جائیں. ہماری رگوں میں وہی خون ہے. اگر ہمیں روک رہا ہے تو پاکستان کا قانون اور اس شخص کا صبر روک رہا ہے. اس شخص کا صبر. اصلاح کر لو اپنی. اور تم اگر یہ سمجھتے ہو کہ ہمیں دھمکیاں دے رہے ہیں, ہم دھمکیاں نہیں دے رہے. تمہیں پتہ ہے تمہارا کتنا ظرف ہے اور ہمارا کتنا ظرف ہے, اور ہمیں پتہ ہے کہ تم کیا اور ہم کیا ہیں. ایک سے اچھی طرح ہم پہچان چکے ہیں کس کے کیا انٹرسٹ ہے, کون پاکستان سے وفادار ہے اور کون پاکستان کا غدار ہے. یہ سرٹیفکیٹ تم ہمیں نہ دو. ہمارے اوپر تو تم غداری کے لگا چکے ہو. شرم کا مقام ہے کہ ہمارے اوپر غداری کے ہمارے اوپر سرٹیفکیٹ دینے والے کون تھے؟ شاید جن کے باپ دادے نے کبھی پاکستان کے لیے جنگ نہ لڑی ہو. مجھے بیچ میں ایک جگہ پر موقع ملا, میں نے بات کی, میں نے کہا میرے آباء و اجداد نے تحریک پاکستان کی جنگ لڑی. پاکستان کی 2 جنگیں ہوئی, دونوں میرے باپ نے لڑی. پھر کارگل کی جنگ ہوئی, وہ میرے بھائی نے لڑی. آپ نے میرا فوٹو لگایا دیوار کے اوپر کہ غدار وطن. تم مجھے بتاؤ گے تمہارے باپ نے کون سی جنگ لڑی ہے اور تم نے کون سی جنگ لڑی ہے؟ تم کون سی جنگ لڑے ہو؟ زیادہ تر تو وہ لوگ بیٹھے ہو کہ جنگ لڑی ہی نہیں ہے. لڑی ہے تو ہمارے ساتھ لڑی ہے, مظلوموں کے ساتھ لڑی ہے, نہتوں کے ساتھ لڑی ہے. تو یہ غداری کے سرٹیفکیٹ, اس طرح کے حرکات اور جو مسلط کیا ہے, جن لوگوں کو مسلط کیا گیا ہے, وہ کون ہے؟ وہ تھارو برینڈ گھوڑے نہیں ہیں, نہ تھارو برینڈ گھوڑی ہیں, وہ لولے لنگڑے ہیں. یہ تھارو برینڈ بیٹھے ہیں ادھر. تھارو برینڈ گھوڑوں کی ہسٹری پڑھو, تھارو برینڈ ہیں یہ تھارو برینڈ گھوڑیاں ہیں, یہ تھارو برینڈ گھوڑے ہیں. جب یہ دوڑتے ہیں گیلپ پہ تو پھر اگر سوار اپنے ہاتھ یوں کھول بھی دے تو ان کی رفتار کم نہیں ہوتی ہے. سمجھ جاتے ہیں کہ سوار سکون میں ہے, اب دوڑتے جاؤ, جو نیچے آتا ہے اس کو ربوڑتے جاؤ. تو ہمیں مجبور نہ کرو اس چیز پہ. آخر میں آپ سے یہ کہوں گا کہ میرے میں کمی ہوگی, آپ نے میرا بازو بننا ہے. آپ میں کمی ہوگی, میں نے آپ کا بازو بننا ہے. خدا کے لیے ایک دوسرے کے بازو بنو. آج کا یہ ماحول یونٹی کے لیے ہے, اتفاق کے لیے ہے, اتحاد کے لیے ہے. میری میں کمزوری ہے تو میں ایکسپیکٹ کروں کہ میرے وہ بھائی کمی پوری کریں گے. ہمارے وہ علاقے جہاں پہ ہمارے دوست نہیں نکل پا رہے, ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم ان کے کندھے بنے اور جا کے ان کی مدد کریں, ان کو نکالیں وہاں پر, بجائے تنقید کرنے کے. اگر جس دن ہم نے یہ کر لیا, جس دن ہم نے اپنے آپ کو کندھا دینا شروع کر دیا, تو کوئی طاقت ہمیں نہیں روک سکتی. عمران خان کو رہا تو ان کا باپ بھی کرے گا. کب تک تم عمران خان کو اندر رکھو گے؟ رہا تو عمران خان نے ہونا ہی ہونا ہے. اب ایسے رہا ہو جائے کہ ہم اس قانون کو سلام کریں, بجائے کہ کل ہم خود رہا کروا لیں اور پھر اس کے بعد ایک نئی روایت بن جائے کہ رہائی قانون میں نہیں, قانون کے ذریعے نہیں, عوام کی طاقت سے ہوئی ہے. عوام کی طاقت سے ڈرو, خدا کا واسطہ ہے, عوام کی طاقت سے ڈرو. اس لیڈر جو کہ عالم اسلام کا لیڈر ہے, پورے پاکستان کا لیڈر ہے, آپ نے اس کا مینڈیٹ تو چھین لیا, ہمارے دلوں سے نہیں چھین سکتے. میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور یہ امید کرتا ہوں
کہ انشاءاللہ ہم میں سے جو بھی خان کا وفادار نہیں ہے، اللہ اس کی نسلوں کو، اللہ اس کو، اس کے پورے خاندان کو غرق کرے. اور جو لوگ یہ جانتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ عمران خان سے زیادتی ہو رہی ہے اور پھر بھی کھڑے نہیں ہو رہے، اللہ ان کو بھی غرق کرے، ان کی نسلوں کو بھی غرق کرے. کیونکہ جو پاکستان کے ساتھ نہیں ہے آج، عمران خان کے ساتھ نہیں ہے، اس کا مطلب ہے وہ اصل غدار ہے اس قوم کا. اور غداروں کو اللہ غرق کرے گا تو یہ ملک ترقی کرے گا. اور سب کا بہت بہت شکریہ.